www.attableek.com, the reviver of Iman. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على أفضلهم وخاتم النبيين محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: الإيمان بضع وستون أو سبعون شعبة، أفضلها أو أعلاها لا إله إلا الله، وأدناها إماتة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان، أو كما قال عليه الصلاة والسلام وصدق رسوله النبي الأمي الكريم. ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحابه وأزواجه وبارك وسلم. بزرگو بھائیو اور گھر میں سن رہی دینی ماں بہنیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: ایمان کے 60 یا 70 سے زیادہ شعبے ہیں، ان میں اعلی درجہ یا افضل درجہ اور شعبہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ ہے، اور اس کا ادنا شعبہ راستے سے تکلیف دینے والی چیز کا ہٹا دینا ہے. اور حیا ایمان کا ایک زبردست شعبہ ہے. جس کا اعلی اور ادنا دونوں سے تعلق ہے، حیا کہتے ہیں انقباض النفس عن القوی کو. قوی چیز سے، چاہے وہ قبیح عرفی ہو چاہے وہ قبیح شرعی ہو، اس سے نفس کا منقبض ہو جانا اس کا نام حیا ہے. یہ جذبہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے انسان کو عطا فرمایا. لیکن سب سے قیمتی چیز
کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہے. جب آدمی اس کا دل سے اقرار کر لے, زبان سے کہہ لے, دل میں یقین جما لے, بغیر کسی اقرار اور زبردستی کے اسے اپنے دل سے منظور کر لے, تو اس کلمے کا خاصہ یہ ہے کہ یہ اپنے پڑھنے والے کو ایک نہ ایک دن جنت میں لے کر جائے گا. حدیث شریف میں فرمایا کہ جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ, جس نے لا الہ الا اللہ کو یقین کے ساتھ کہا وہ ضرور بالضرور جنت میں داخل ہوگا. سرکار نے پوچھا وَإِن زَنَا وَإِن سَرَقَا, اگر اس نے بڑے بڑے گناہوں کا ارتکاب کیا ہو تو, جیسے بدکاری کا ارتکاب کیا ہے, چوری کبیرہ گناہ ہے وہ کیا ہے, حضرت جبریل علیہ السلام نے جواب دیا وَإِن زَنَا وَإِن سَرَقَ, اگر سے یہ بڑے گناہ کیے ہیں تو یہ بڑے گناہوں کی سزا مل جائے گی, سزا ملنے کے بعد پھر کلمہ جنت میں لے کے جائے گا, پھر جنت میں جگہ ملے گی. جیسے ٹرین پر لکھا ہوا ہے کہ یہ بمبئی سے چل کر دہلی جائے گی, وقت پر چلی گی لیکن راستے میں حادثے پیش آئے تو دہلی تو جائے گی لیکن لیٹ پہنچے گی. جیسے یہ ٹرین کو حادثے پیش آئے لیٹ ہو گئی پہنچی, اس طرح مومن کی ٹرین کو لا الہ الا اللہ والی گناہوں کے ہاتھ سے پیش آئیں گے تو پہنچے گی جنت میں لیکن لیٹ. ایمان بڑا قیمتی سرمایہ ہے, حدیث پاک میں فرمایا لا الہ الا اللہ مفتاح الجنہ, لا الہ الا اللہ اور محمد الرسول اللہ یہ جنت کی چابی ہے, جس کے پاس یہ چابی ہوگی وہ دروازہ کھولے گا جنت کا, جنت کا داخلہ اسے نصیب ہوگا. لیکن شرط یہی ہے کہ دل میں پکا یقین ہو اللہ سے ہونے کا, اللہ کے علم ہونے کا, عبادت کے لائق ہونے کا. حدیث پاک میں فرمایا من مات لا یشرک باللہ شیئا دخل الجنہ, جو دنیا سے اس حالت میں گیا کہ اس نے شرک نہیں کیا نہ چھوٹا نہ بڑا, غیر اللہ کو اللہ کے برابر نہیں کر دیا, کوئی شک نہیں ہے اس کے جنت میں جانے میں, لیکن وہاں بھی ابن منبہ رحمت اللہ علیہ جو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شاگرد ہیں وہ فرماتے ہیں
کہ ہر چابی کے دندانے ہوتے ہیں اور بغیر دندانوں کے دروازہ اور لاک نہیں کھلتا. بالکل اسی طرح لا الہ الا اللہ والی چابی کے بھی دندانے ہیں. نماز ہے, روزہ ہے, تلاوت ہے, عبادت ہے, گناہوں سے بچنا ہے, اعمال کا کرنا ہے, حقوق اللہ کا بجا لانا ہے, حقوق العباد کا تلف نہ کرنا ہے. تو پھر دخل الجنہ, جنت میں داخل ہوگا. ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد نقل کیا ہے, من مات یشرک باللہ دخل النار, وہ شخص جس نے شرک کیا, غیر کو اللہ کے برابر کر دیا درجے میں اور مرتبے میں, تو اس کا جہنم میں جانا طے ہے. تو ابن مسعود فرماتے ہیں اس کا مفہوم مخالف یہ ہے کہ جو ایمان پر مرا لا الہ الا اللہ کے پختہ یقین کے ساتھ وہ جنت میں ہے. لیکن دل کا یقین اگر ڈاواڈول رہا تو پھر معاملہ مشکل ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ منورہ تشریف لائے تھے ابتداء, اوس اور خزرج والوں نے تو اتباع کی, کلمہ بھی پڑھا مانا بھی, لیکن یہود جو ہیں ان میں دو طبقے ہو گئے. ایک تو یہود رہے, ایک وہ جنہوں نے مسلمانوں کی زبان پر تو اپنے آپ کو مسلمان کہلایا اور اندر سے ان کا نفاق اور یہودیت برقرار رہی, ان کا دل حضور کو پکا ماننے کے لیے تیار نہیں تھا, یہ منافق ہیں جنہوں نے سرکار کو کھلے دل کے ساتھ اور یقین کے ساتھ نبی آخر الزمان نہیں مانا. سرکار کی نبوت آخری ہے, یہ بات جو ہے تواتر سے ثابت ہے. تواتر روایات سے ثابت ہے. اس لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ منورہ آئے تو معلوم تھا اوس اور خزرج کو کہ اب مدینے کی سرداری کا تاج سرکار کے سر پہ رکھا جائے گا. لیکن اس زمانے میں عبداللہ ابن عبید ابن سلول کے دماغ میں یہ بات تھی کہ میں مدینے کا والی ہوں, سیٹ مجھے ملے گی اور میں سردار. اس سرداری کے زعم میں غزوہ بدر سے پہلے تک رہا, دعوت دی گئی تھی ایمان کی, تو ملی جلی اس نے جو ہے سچویشن رکھی تھی. ایمان والوں سے ملتا تھا تو کہتا تھا میں مسلمان ہوں, اپنے لوگوں سے ملتا تھا تو کہتا تھا کہ یہ سیاسی نقطۂ نظر سے مجھے کہنا پڑتا ہے, ورنہ حقیقت میں میں تمہارے ساتھ ہوں اور تم مدینے میں آرام سے رہنا چاہتے ہو تو یہی طریقہ اختیار کرو جو میں نے کیا ہے. ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ بدر سے پہلے سعد ابن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عیادت کے لیے تشریف لے گئے, راستے میں اس کی مجلس پڑتی تھی, راستے تو پکے تھے نہیں,
धूल उड़ती थी, गुबार उड़ता था। आप गधे पर सवार थे और आयादत के लिए जा रहे थे, देखा कि मजलिस है तो सोचा कि दीन की दावत देता जाऊं, इसलिए अपने गधे से उतरे और उसकी मजलिस में गए और दीन की दावत दी। तो उस अल्लाह के बंदे ने अपना ठाट बताने के लिए कहा कि तुमको जो भी दावत देना है अपनी बैठक में दिया करो, ये हर जगह जाकर दावत देना और हमारी मजलिस में आके अपनी दावत देने की कोई जरूरत नहीं है। अभी बद्र का वाकया पेश नहीं आया, सरकार के जौहर और आपकी शान खुलकर सामने नहीं आई। वहां सहाबा भी मौजूद थे, ईमान वाले भी मौजूद थे, उन्होंने कहा नहीं सरकार मजलिस में आई है, खूब दावत दीजिए। इस बेवकूफ के कहने से आप दावत बंद न करें। जरा बात बढ़ गई, कुल्लूर ने सबको ठंडा किया कि मैं भाई झगड़ा कराने नहीं आया था, मैं तो चलते चलते मिजाज कुर्सी के लिए जा रहा था, मैंने सोचा कि दीन की दावत दे दूं तुमको, इस बिना पर तुम्हारे पास आया था। अब बद्र का वाकया पेश आया और 313 निहत्थे लोगों को, तीन गुना लोगों पर अल्लाह ताला ने बरकरी और कामयाबी अता फरमाई। अल्लाह कुरान में फरमाते हैं وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ, तुम बद्र में बहुत कमजोर थे लेकिन अल्लाह ताला ने तुम्हारी वहां मदद फरमाई, तुम्हारी बेसर और सामानी के बावजूद तुम्हारी हेल्प की और अल्लाह ताला ने तुमको बड़ी जबरदस्त कामयाबी अता फरमाई। जब जाके अब्दुल्लाह इब्ने उबै इब्ने सलूल का जो टेंपर था दिमाग का वो ठंडा हुआ। अब जो था पहले मुखालफत का वो ठंडा पड़ गया कि अल्लाह ने इनको बड़ी गैबी ताकत अता फरमाई है, इतना छोटा सा लंगर और इतने बड़े बड़े सूरमाओं को ढेर करके रख दिया। मेरी भी खैर इसमें है कि मैं ऊपर से ईमान कर जीत जाता रहूं, अंदर से मुखालफत और दुश्मनी का सिलसिला जारी रखूं। मौके मौके से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को परेशान करता था, मौके मौके से एतराज़ करता था, सरकार को दुख पहुंचाने और सरकार की इज्जत को खराब करने का कोई दकीका उसने गिरोगुजारिश नहीं किया। यहां तक के वाकये इश्क पेश आया, हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा के तकद्दुस पर भी उंगली उठाई गई और कुछ सहाबा को भी अपना हमनवा बना लिया। सरकार को इज्जत का भी इम्तिहान देना पड़ा। दो बेटियों की तलाक हुई जो अबू लहब के बेटों से मंसूब थी, सिर्फ इस वजह से कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत का दावा किया था और अबू लहब को यह मंजूर नहीं था। अब आखिरी वक्त आ गया। अब ये अल्लाह का निजाम तो देखो, अब्दुल्लाह इब्ने उबै इब्ने सलूल वो अपने हाल पर और अपने निफाक पर रहा लेकिन उसके बेटे ने ईमान मंजूर कर लिया, कबूल कर लिया, दिल से हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ा, ला इलाहा इल्लल्लाह का कायल हुआ और बात की रविश पर नहीं चला।
دین کو سلیم قلب سے منظور کیا. انتقال کا وقت آ گیا, عبداللہ ابن عبی ابن سلول کی موت کا وقت آیا, تو بیٹا دوڑتا ہوا آیا, سردار آپ کو صلاۃ جنازہ بھی پڑھنا ہے اور اپنی چادر بھی کفن میں میرے ابا کو دینا ہے اور آپ کو قبر میں بھی اترنا ہے اور اپنا لعاب دہن بھی میرے ابا کے منہ میں ڈالنا ہے. کتنی چیزیں جمع ہو گئی. بیٹا کیونکہ پکا ایمان والا تھا, پکا یقین رکھتا تھا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر, دین قبول کیا ہوا تھا. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے منع نہیں فرمایا, ایک چادر نکالی اور بیٹے کے حوالے کر دی کہ جاؤ اس میں کفن دینا, کفن میں یہ چادر لگا دینا. ارے یہ اس لیے لگانا ہے تاکہ میرے ابا کی مغفرت ہو جائے. چادر نبی کی لگ جائے, چادر کفن سرکار کا مل جائے تو پھر مغفرت میں کیا دیر ہے. تو بیچارہ بیٹا تو اس لیے دوڑ دھوپ کر رہا تھا کہ ابا کی کسی طرح سے مغفرت کا سامان ہو جائے. انہوں نے کیا کرتوت کیے ہیں بیٹے کے سامنے, ایک مرحلے پر یوں کہا تھا کہ اب مدینے جائیں گے نا تو عزت والے ذلت والوں کو نکال دیں گے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تحقیق کی تو عبداللہ ابن عبید ابن سلول نے نہ کہا کہ نہیں یہ زید ابن ارقم نے غلط بات کہی ہے, میں نے ایسا نہیں کہا. لیکن جب مدینے پہنچے تو اونٹنی کی لگام پکڑ کر بیٹے نے کہا کہ ابا آج تم کو یہ بات بتانی پڑے گی کہ عزت والا میرا نبی ہے کہ تم ہو. گردن پر تلوار رکھ دی. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا چلا تو کہا کہ بھائی منع کرو عبداللہ ایسی حرکت نہ کریں, آنے دو مدینے میں عبداللہ ابن عبی ابن سلول کو. ایمان والوں کو تو اللہ تعالیٰ نے عزتیں عطا فرمائی, کوئی دلیل نہیں کر سکتا. دنیا والے لاکھ پروپیگنڈا کر لیں, لاکھ جو ہے اپنی باتیں کر لیں, لیکن ایمان والوں کو رسوا کر ہی نہیں سکتے ہیں کیونکہ کلمے کی بنیاد پر عزتیں اللہ نے دیے. اب اپنی عزتوں کو بچانا ہمارے ہاتھ میں ہے. اگر ہم اپنے اعمال صالحہ کو زندہ رکھیں گے, ہم اپنے کلمے کو تابندہ رکھیں گے, اس کے بچانے کے لیے مجاہدہ اور محنتوں میں لگے رہیں گے تو انشاءاللہ ایمان چمکتا رہے گا اور کسی کے ذلیل کرنے سے ہم ذلیل نہیں ہوں گے. فَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَلَكِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَا يَفْقَهُونَ. عزت اللہ کے لیے ہے, عزت اللہ کے رسول کے لیے ہے, عزت ایمان والوں کے لیے ہے. ایمان والوں کو اللہ کے دربار سے کلمے کے بعد عزت ملی ہے. یہ عزت کا خیال ایمان والے کو قبر میں معلوم ہوگا, آخرت میں معلوم ہوگا, برزخ میں معلوم ہوگا, روز محشر یہ کلمے کی حقیقت کھل کر ہمارے سامنے آئے گی. ابھی یہ سب چیزیں اس پر پردہ پڑا ہوا ہے اس لیے ہمیں سمجھ میں نہیں آتی, لیکن یہ کلمے کا ویلیو اس روز پتا چلے گا جب میزان عمل کے اندر کلمہ طیبہ کی پرچی ڈالی جائے گی تو سب گناہوں کو لے کر دوسرا پلڑا اڑنا شروع کرے گا. یہ لا الہ الا اللہ کا وزن ہے, بڑا وزنی کلمہ ہے. اللہ کے نام سے وزنی کوئی چیز نہیں ہے.
سرکار کے اخلاق عالیہ کو سلام کرنا پڑے گا. عبداللہ ابن عبی ابن سلول کی اتنی ذلیل حرکتیں اس کے باوجود سرکار کی فراخدلی اور اخلاق عالیہ کو دیکھتے ہیں کہ آپ نے اپنی چادر نکال کر دی. کیونکہ بدر کے موقع پر حضور کے چچا حضرت عباس آئے تھے اور ان کے پاس کرتا نہیں تھا. عبداللہ ابن عبی ابن سلول نے کرتا نکال کر دیا تھا. حضور چاہتے تھے آخرت میں یہ کرتا مانگے, اس سے اچھا ہے کہ دنیا میں اپنی چادر دے کر اس کا بدلہ چکا دوں. اس بنا پر چادر اپنی عنایت فرمائی. اور جب انتقال ہو گیا تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے, جنازہ تیار ہو گیا تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھانے کے لیے بھی آگے بڑھ گئے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پکڑ لیا سرکار کو, اصرار کیا آپ یہ رئیس المنافقین کا جنازہ نہیں پڑھائیں گے. فرمایا عمر تمہاری بات درست ہے لیکن ابھی اس کی ممانعت کا حکم اللہ کی طرف سے نہیں ہے, اس بنا پر پڑھاؤں گا. کھڑے ہو گئے نماز پڑھانے کے لیے. حضرت عمر اصرار کرتے رہے نہ پڑھائے نماز سرکار. فرمایا نہیں ابھی حکم نہیں آیا ہے. ارے اس کے کارنامے تو دیکھیے, اس نے جو کرتوت کیے ہیں وہ تو دیکھیے, اس نے اسلام کو کتنا نقصان پہنچایا ہے وہ تو دیکھیے, سرکار آپ کی ذات کو کتنا دکھ پہنچایا ہے وہ تو دیکھیے سرکار, لیکن حضور کے اخلاق کو سلام کہ آپ ایسی تمام چیزیں جاننے کے باوجود اس دشمن اسلام کا جنازہ پڑھانے کے لیے تیار ہو گئے. نماز پڑھا بھی دیا. اس کے بعد قرآن کریم میں آئے دوسری ولا تزلی علی احد منہم مات ابدا ولا تقم علی قبری انہم کفروا باللہ ورسلی. یہ تو اللہ کے رسول کا دشمن تھا, آج کے بعد آپ کسی منافق کے اوپر صلاۃ جنازہ نہیں پڑھیں گے نہ پڑھائیں گے. حضور قبر میں بھی اترے تھے, ایک بات کھل کر جو واضح ہو کر ہمارے سامنے آتی ہے وہ کیا ہے؟ وہ بات یہ ہے کہ دل میں اگر پکا یقین اور کلمے کا وشواس نہ ہو, اعتماد نہ ہو اور اعتماد جازم نہ ہو تو نبی نماز پڑھائے, اپنی چادر دے دے, کفن دے دے, قبر میں اتر جائے, کعبۃ اللہ کے غلاف میں اسے لپٹا جائے. لیکن یہ تمام چیزیں اللہ کے یہاں اس کی مغفرت کرانے کے لیے کافی نہیں ہے. حضور نے کہا استغفار کے لیے کہا گیا ہے, میں چلو استغفار کروں گا, اس کے لیے مغفرت کی دعا بھی مانگوں گا کہ اللہ جو کچھ ہو گئی کیوں کہ اس کی معاف کر دے اور اس کو جنت سے جگہ عطا فرما دے. اللہ نے فرمایا استغفر لهم مولا تستغفر لهم ان تستغفر لهم سبعین مرتا فلن یغفر اللہ لهم. آپ استغفار کریں اور ستر مرتبہ کریں, اس سے زیادہ کریں تو بھی کوئی فائدہ نہیں ہوگا, آپ کی مغفرت بھی اس کو کام نہیں دے گی. اس بنا پر کہ جب تک ہمارے دامن میں کلمے کی چابی نہ ہو
کلمے والا ہیرا نہ ہو ہمارا دل کلمہ طیبہ سے چمک نہ رہا ہو تو پھر لاکھ محنت کر لیجئے اور لاکھ جو ہے سفارشیں کر لیجئے کوئی فائدہ نہیں ہوگا اور اللہ نے بتایا کہ اللہ کسی کا محتاج نہیں ہے ابو طالب نے دین کی بڑی نصرت کی ہے سرکار کی بڑی مدد کی ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا تعاون کیا ہے قدم قدم پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ساتھ دیا ہے لیکن جب آخری وقت ہوا کتنے موقع آئے کہ ابو طالب کھڑے ہوئے ہیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اور مشرکین مکہ انتقامی کاروائی اور سزا کا کام کرنے کے لیے تیار ہیں حضور کے ساتھ لیکن ابو طالب کی خاندانی برتری کی وجہ سے ڈرتے ہیں ایک سال ایسا آیا کہ اللہ نے دو پلر اور دو سائے اور دو سہارے ہٹائے ایک طرف حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ کا بڑا سہارا تھی دین کا وہ جلوہ تھی تو ادھر ابو طالب جو ہیں چلے گئے ایک عجیب مرحلہ ہو گیا دنیا کو بتایا گیا سہارا تھا تو تھا لیکن ہمارا نبی یہ سہاروں کا بھی محتاج نہیں ہے یہ سہارے نہیں ہوں گے تو دین کا کام نہیں چلے گا یہ بات نہیں ہے دین کا کام یہ سہارے ہٹا کر بھی ہم بتائیں گے کہ چل سکتا ہے اور جاری رہ سکتا ہے اس لیے ان کے جانے کے بعد حضور غمگین رہے یہ سال عام الحزن کہلایا لیکن اللہ نے معراج پر بلا کر بڑی سربلندی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائی اور آپ کی برکت سے امت کو سربلندی عطا فرمائی کہ تم کو معراج کا لطف حاصل کر لینا ہو سرکار کی معراج کی یاد کر لینی ہو تو ہم نے یادگار بھیجی ہے نماز کی شکل میں پانچ وقت کی نماز پڑھ لینا تو یہ پانچ وقت کی نماز کیا کرے گی تمہیں معراج کی یاد دلا دے گی دیدار ربانی سے مشرف ہوئے ہیں اگر سرکار تو تم نماز میں تصور الہی کرنا اللہ کا تصور کرنا اور نماز میں کھڑے رہنا انتقل اللہ کا ان کا ترا فلم تکن ترا ہو فلن ہو یار اللہ تعالیٰ کی عبادت اس طرح سے کیجیے گویا کہ آپ دیکھ رہے ہیں اسے اور اگر اسے دیکھنے تک کی آپ کی حیثیت نہیں ہے تو یہ یقین تو ضرور رکھیے کہ وہ تو آپ کو دیکھ ہی رہے ہیں اور جب آدمی اس تصور کے ساتھ اور اس یقین کے ساتھ نماز پڑھے گا کہ میری ہر حرکت کو میری ہر رکعت کو میرے ہر سجدے کو میرے ہر رکوع کو میرے ہر قیام کو میری ہر تسبیح کو میری ہر تلاوت کو میرے ہر نقل و حرکت کو میرے پروردگار دیکھ رہے ہیں تو پھر اس کو نماز میں وسا آئیں گے تو بھی بھاگ جائیں گے اور یہ تصور ذہن غالب بن کر آئے گا کہ میں اللہ کے سامنے کھڑا ہوں اور اللہ مجھے دیکھ رہے ہیں یہ عبادت عبادت بنے گی یہ نماز نماز بنے گی اور ان تعبد اللہ کان کا ترا خالی نماز کے لیے نہیں کہا گیا ہے ہر عبادت کے لیے کہا گیا ہے ہر ریاضت کے لیے کہا گیا ہے ہر طاعت کے واسطے یہ جملہ استعمال کیا گیا ہے ابو طالب کا آخری وقت آ گیا اور ایک طرف ابو لہب ایک طرف ابو جہل دونوں بیٹھے ہیں اور سرکار کو پتا چلا کہ چچا جان کا آخری وقت ہے اور ابھی ہوش حواس بالکل سلامت ہیں تو دوڑے آقا نامدار تاجدار مدینہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خیال ہے کہ چچا جان کے بڑے احسانات ہیں اور چچا جان نے دین کا بڑا تعاون کیا ہے میں ہیلپ فل بن سکتا ہوں میرے چچا جان کے لیے آخرت میں اس کا راستہ یہ ہے کہ ایک
مرتبہ زبان سے ان کے نکل جائے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ تو پھر میں ان کا مددگار بن سکتا ہوں, میں ان کی سفارش کر سکتا ہوں. دور کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ابو طالب کے سینہ میں پہنچے. چچا جان آخری وقت قریب ہے, اللہ نے ہوش حواس درست کیے ہوئے ہیں آپ کے, اس بنا پر کہ حالت غرغرہ شروع ہو جائے اور دوسری دنیا کے مناظر شروع ہو جائے اور ہوش حواس ختم ہو جائے, اس کے بعد اگر کوئی کلمہ پڑھتا ہے تو اس کا کلمہ معتبر نہیں ہے. فرعون نے دو غوطے کھائے سمندر میں, مرنے کے قریب ہو گیا اور یوں کہا کہ میں جو ہے مسلمان بننے کے لیے اور موسیٰ کا کلمہ پڑھنے کے لیے تیار ہوں, اللہ تعالیٰ نے منع فرما دیا. فرمایا الآن وقد آتیت قبل وکنت من المفسدین, یہ لاسٹ مومنٹ کے اوپر پڑتا ہے. تجھے 600 سال کی زندگی ملی تھی, تیرے سامنے حضرت موسیٰ کے معجزات آئے تھے, تیرے سامنے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دلائل آئے تھے, تیرے سامنے توحید کی باتیں آئی تھیں, تیرے سامنے اللہ کا ایک ہونا آیا تھا, تجھے بات سمجھ میں نہیں آئی تھی. اب جب حالت گرگرانا گئی تب جا کر کے کلمہ پڑھنا چاہتا ہے, رد کر دیا گیا. ابو طالب سے کہا کہ حالت غرغرہ شروع ہو جائے اس سے پہلے پڑھ لیجیے نا, تاکہ میں اللہ کے یہاں آپ کی سفارش کر سکوں, آپ کے احسان کا بدلہ وہاں دلوا سکوں. لیکن ادھر وہ دو لیڈر جو ہیں وہ بھی فہمائش میں لگے ہوئے تھے کہ اچھا اپنے پرانے دین عبد المطلب کے دین کو چھوڑ کر بھتیجے کا دین قبول کر لے گیا, لوگ آپ کی باتیں کریں گے. ڈرایا, لوگ کیا کہیں گے؟ لوگ کہیں گے کہ بھتیجے کی بات میں آ گئے اور بھتیجے کی بات میں آ کر کلمہ پڑھ لیا اور اپنا پرانا دین عبد المطلب کا پرانا دین وہ چھوڑ دیا. اچھا تو یہ کرنا چاہتے ہیں آپ, آپ کی ناک کٹ جائے گی, آپ کے دنیا سے جانے کے بعد آپ کی سانس کا مسئلہ پیدا ہو جائے گا, آپ کی ناک کا مسئلہ پیدا. کتنے کام انسان اپنی ناک بچانے کے لیے کرتا ہے, میری ناک نہ کٹ جائے, میری ناک ختم نہ ہو جائے, میری ناک ملیامیٹ نہ ہو جائے, اس بنا پر کئی رسوم کرتا ہے آدمی, کئی غلط کام کرتا ہے آدمی, کئی گناہ کے کام کرتا ہے آدمی, صرف یہ کہ سماج کو دکھانا ہے, لوگوں کو خوش کرنا ہے تو کر لیتا ہے, تب ایک دفعہ یہ بھول جاتا ہے کہ میں اپنے پروردگار کو ناراض کر رہا ہوں. ان کو منہ دکھانا ہے تو ایک دن دکھانا ہوگا, وہاں ہمیشہ کے لیے منہ دکھانا ہے تو کیا کو دکھاؤ گے وہاں؟ اس کو نہیں سوچتا آدمی, چھوٹی سی سمجھ رکھتا ہے اور چھوٹی سی بات پر آگے بڑھتا ہے, رسوم کا مرتکب ہوتا ہے اور سنتوں کو بستر بستر کر کے رکھ دیتا ہے, درہم برہم کر کے رکھ دیتا. ابو طالب نے آخر میں کیا کہا؟ ابو طالب نے آخر میں کہا الا دین عبد المطلب, میں عبد المطلب کے دین کے اوپر دنیا سے جا رہا ہوں. حضور بہت غمگین رہے اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے چاہا کہ ان کے لیے استغفار کریں, مغفرت کی دعا کریں, اللہ تعالیٰ نے منع فرما دیا, نہیں مغفرت کی دعا کر سکتے اس بنا پر کہ ایمان پر نہیں گئے, اور مشرک کے لیے مغفرت کی دعا نہیں ہو سکتی ہے. کافر کے اوپر صلاتِ جنازہ نہیں پڑھیں گے, اس کے ٹھاکڑے کے اندر شامل ہونے کو بھی مفتی آنے کے رام نے منع فرمایا. بھائی تمہارا بہت تعلق ہے غیر کے ساتھ تو کیا اس کے ٹھاکڑے میں جا سکتے ہیں؟ اس کو لے کے جا رہے شمشان تو تم جا سکتے ہیں؟
ہیں فرمایا نہیں جا سکتے یہ بالکل ناجائز ہے اور اس کے لیے مغفرت کی دعا کر سکتے ہیں نہیں جس کا کفر پر مرنا یقینی ہو جائے اس کے لیے مغفرت کی دعا کرنے سے بھی اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا ہے اور دنیا کو بتایا ہے کام لے بھی اور منہ پر مار دیں کام لے بھی اور قبول نہ کریں ڈرتے رہنا جب دین کا کام کرو تو اللہ سے کہتے رہنا مانگتے رہنا کہ اے الہ العالمین کر رہا ہوں لیکن تیری بارگاہ میں قبول کر لینا کہیں منہ پر مت مار دینا کہیں ٹھکرا مت دینا ورنہ میرے پاس دو زندگیاں نہیں ہے میرے پاس ایک ہی زندگی ہے اس ایک زندگی میں مجھے جو کرنا ہے وہ کرنا ہے اے اللہ اپنا فضل فرمانا میرے ٹوٹے پھوٹے عمل کو قبول کر لینا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم حضرت ابراہیم علیہ السلام کو نقشہ تو حضرت جبریل علیہ السلام نے لا کے دیا بیت اللہ کا اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے ہیلپ کی اور ایک نبی مقبول نے اور اولو العزم نبی نے یہ بیت اللہ کی تعمیر کی اور اللہ کے حکم پر کی خلیل اللہ معمار رہے اور ذبیح اللہ مددگار رہے اور حضرت جبریل نقشہ لائے اور اللہ کی طرف سے پرمیشن ملا اس پلان پر عمل کرنے کا اس کے باوجود حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا اللہ تعالیٰ نے نقل فرمائی وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلَ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ ایک چھوٹی سی بات پر آج کی بات ختم کریں گے ہم جب بھی کوئی عمل کریں نماز پڑھیں تلاوت کریں ذکر کریں اللہ کو یاد کریں نوافل پڑھیں تو پھر گڑ گڑا کر اللہ کے دربار میں اس کی قبولیت کو مانگنا چاہیے اے اللہ اپنے فضل سے اسے قبول فرما لے تیرے دربار میں نبیوں کے اعمال تیرے دربار میں صحابہ کے اعمال تیرے دربار میں تابعین کے اعمال تیرے دربار میں اولیاء کے چمکتے ہوئے اعمال ہم جیسوں کے عمل کی حیثیت ہی کیا ہے لیکن تیرا فضل اگر شامل ہاتھ ہو تو قبول فرما سکتا ہے ایمان بڑا قیمتی سرمایہ ہے اس کی بقا کے لیے اعمال صالحہ کا پانی اس کو پلا دے رہی ہے اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین یہاں جی ایوب صاحب کا بڑا اصرار رہتا ہے آپ کی طرف سے ہمیشہ دعوت دیتے ہیں مجبوراً مجھے قبول بھی کرنا پڑتا ہے اور آپ کی خدمت میں حاضر ہونا پڑتا ہے اللہ تعالیٰ ان کو صحت یاب بھی رکھے اور ان کو جزائے خیر بھی عطا فرمائے www.attableek.com the reviver of